بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا الحمد لله الذي تواضعت كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ان آیتوں کے متعلق کل مختصر ذرا گفتگو ہوئی تھی آج ہم ذرا اس کو تفصیل سے ذرا ڈیٹیل کے ساتھ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں کیا بیان فرمایا ہے اس کا مذاکرہ کرتے ہیں والفجر قسم ہے فجر کے وقت کی ولیال عشر اور قسم ہے دس راتوں کی یعنی ذوالحجہ کے دس راتوں کی جو ابھی انشاءاللہ سنڈے یا منڈے سے شروع ہوگا انشاءاللہ والشفع والوتر اور قسم ہے شفع کی یعنی یوم النحر بقرعید کے دن کی اور والوتر اور وتر کی یعنی عرفہ کے دن کی واللیل اذا یسر اور قسم ہے رات کی جب وہ چلنے لگے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت شریفہ میں پانچ قسمیں کھائی ہیں پھر اس کے بعد فرمایا هل فی ذلک قسم لذی حجر کیا اس قسم کے اندر جن کا ذکر کیا گیا ہے عقل مندوں کے لیے کافی قسم بھی ہے یعنی ان کو سمجھنے کے لیے یہ قسمیں بہت کافی ہیں ان آیتوں کا جواب قسم محفوظ ہے محذوف ہے یعنی اللہ پاک ان چیزوں کی قسمیں کھا کر یہ بیان ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر یہ منکرین غفلت میں نہ رہے اور مطمئن نہ رہے یاد رکھیں کہ دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالی ان پانچ قسموں کو کھا کر یہ ارشاد فرمانا چاہتے ہیں ان ربک لبالمرصاد جو آگے آ رہا ہے کہ دنیا کے اندر جو اللہ کے مطیع و فرما بردار بندے ہوتے ہیں ان کو یقین اللہ کی طرف سے بہترین بدلہ ملے گا اور اللہ رب العزت بہت اعلیٰ مقام پر ان کو پہنچائیں گے اور اس کے بالمقابل جو منکر ہیں اللہ کی وحدانیت کے اوپر ایمان نہیں لاتے اور ہمارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم ان کو دعوت پر دعوت دے رہے ہیں آیتوں پر آیتیں سنا رہے ہیں مگر اس کے باوجود بھی وہ انکار ہی کرتے رہتے ہیں تو وہ اطمینان نہ رکھیں قیامت کے دن آنے والا ہے اور اس وقت ان کو معلوم ہو جائے گا کہ دنیا میں انکار کا کیا نتیجہ نکلا دنیا میں ایمان نہ لائے تو اس کے نتیجے کے اندر کیا آج ہم کو بھگتنا پڑے گا اس لیے ان پانچ چیزوں کی قسمیں کھا کر اللہ رب العزت نے بعد میں جو ان ربک لبالمرصاد بے شک آپ کا رب بڑے گھات میں ہے بڑے نگرانی کے اندر ہے ایک ایک فرض کا عمل اللہ کے سامنے ہے ایک ایک ذرہ اللہ کے سامنے ہے بندہ کوئی عمل نیکی کا کر رہا ہے وہ بھی اللہ جانتے ہیں کوئی گناہ کر رہا ہے تو وہ بھی اللہ جانتے ہیں لہذا یوں نہ سمجھو کہ ہم بس دنیا میں کیے جا رہے ہیں اس کے پیچھے کوئی نتیجہ آنے والا نہیں ہے یہ بات بالکل اپنے ذہنوں سے نکال دو اور یاد رکھو کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ امتحان ہے امتحان کا رزلٹ آتا ہی آتا ہے امتحان کے اندر کامیاب ہوتا ہے تو اچھا رزلٹ آتا ہے اور امتحان کے اندر ناکام ہوتا ہے تو خراب رزلٹ آتا ہے دنیا میں سب جانتے ہیں لہذا دنیا میں انسان زبردست امتحان سے گزر رہا ہے اور امتحان یہ ہے کہ بس اللہ کی مان کر چلے شریعت کو اپنے سامنے اپنا فالوور بنائے شریعت کے پیچھے پیچھے چلے اور اللہ کے حکموں کو مان کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کر کے چلے گا تو اس کا بہترین انجام سامنے آئے گا اور سرے سے خدا نخواستہ ایمان ہی نہیں لایا اللہ کی وحدانیت کو قبول نہیں کیا تو پھر اس کا انجام بہت سخت ہے اور بہت ہی زیادہ دردناک عذاب اللہ نے قیامت میں اپنے ایسے منکروں کے لیے تیار کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے پانچ قسمیں کھائی ہیں والفجر قسم فجر کی فجر سے کیا مراد ہے ایک قول یہ ہے کہ فجر سے ہر دن کی فجر مراد ہے جیسے ابھی فجر ہوئی اللہ سبحانہ وتعالی نے فجر کی قسم کھائی کیوں قسم کھائی اس لیے کہ رات آنے کے بعد رات کا چلا جانا اور دن کی روشنی کا ظاہر ہونا یہ اللہ کی زبردست قدرت کا مظہر ہے
اللہ کی قدرت کے بغیر یہ نظام چل ہی نہیں سکتا ہے. اللہ ہی اپنے قدرت سے رات لاتے ہیں, دن جاتا ہے, دن آتا ہے, رات جاتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے 20ویں پارے کے اندر باقاعدہ چیلنج کیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے دنیا کے اندر, کہ اللہ سبحانہ وتعالی اگر رات کو رات ہی رکھے اور دن نہ آئے تو وہ کون سا معبود ہے جو دن لے کر آئے, اور اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو دن کو دن ہی رکھے تو کس کی طاقت ہے کہ وہ رات لے کر آئے. فرماتے ہیں سورہ قصص کے اندر, وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. وہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی کے لیے حمد ہے اول میں بھی آخر کے اندر بھی, اور اسی کے لیے حکم ہے, اور اسی کے جب تم سب لوٹائے جاؤ گے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِضِيَاءٍ. آپ کہہ دیجئے, بتلاؤ تو صحیح, اِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ, لیل کے معنی رات ہوتے ہیں, اگر اللہ تعالیٰ تم پر رات کو سرمدن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کر دے, قیامت تک اللہ کا یہ حکم ہو جائے, فیصلہ ہو جائے کہ اب دن آنے والا نہیں ہے, اب رات ہی رات رہے گی, من الہ غیر اللہ, تو اللہ کے سوا کون معبود ہے, یاتیکم بالضیاء, ضیاء کے معنی ہوتا ہے روشنی, جو تمہارے پاس روشنی لے کر آئے, تمہارے پاس دن کا اجالا لے کر آئے. افلا تسمعون, کیا تم سنتے نہیں ہو. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدن الہ یوم القیامہ, آپ کہہ دیجئے, بتلاؤ, اگر اللہ تعالیٰ تم پر دین کو ہمیشہ کے لیے مقرر کر دے قیامت تک, بس دن ہی دن رہے, من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل, تو کون اللہ کے سوا معبود ہے جو تمہارے پاس رات لے کر آئے, تسکنون فیہ, جس میں تم سکون حاصل کرو, آرام سے سو جاؤ. افلا تبصرون, کیا تم دیکھتے نہیں ہو. لہذا یہ دن اور رات کا نظام, یہ بھی اللہ کی زبردست قوت کا مظہر ہے, اللہ کی زبردست طاقت کا یہ ٹائم ہے, اس سے اللہ کا ظہور ہوتا ہے. اس لیے قرآن مجید میں جگہ جگہ بہت سے مقامات کے وطول عید اللیل فی النہار وطول عید النہار فی اللیل, اللہ نے اپنی قدرت کو ظاہر کرنے کے لیے نظام پیش کیا ہے. لہذا یہاں پر ایک قول یہ ہے, والفجر سے مراد ہر دن کی فجر ہے, کہ ہر دن کی فجر بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک بہت بڑا مظہر ہے. لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فجر کی قسم کھا کر یہ مضمون ارشاد فرمایا ہے. ایک قول تو یہ ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک قول یہ ہے کہ یہاں پر فجر سے مراد خاص طور پر ہمارا جو نیا سال شروع ہوتا ہے اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے, اور اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے ہمارا نیا سال اب یہ ذی الحجہ شروع ہوگا, یہ ہمارا کیلنڈر اسلامی کیلنڈر کا 12ویں مہینہ ہوگا, ذی الحجہ کے بعد سال پورا ہو جائے گا. 1939 چل رہا ہے اور محرم شروع ہوگا تو 1940 شروع ہو جائے گا. تو سال کی پہلی فجر چونکہ بہت اہم ہوتی ہے, اس سے ایک نئے سال کی ابتدا ہو رہی ہے. تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ والفجر سے مراد یہ خاص طور پر محرم کی پہلی تاریخ کی فجر ہے. اور بعض حضرات مفسرین نے ایک عجیب بات فرمائی, وہ یہ ہے کہ یہاں فجر سے مراد ایک خاص فجر ہے, اور وہ ہے یوم النحر کی فجر. ابھی 10ویں ذوالحجہ آئے گی, 10ویں ذوالحجہ کی جو فجر ہوگی وہ مراد ہے, اور یہ قول خاص کر حاجیوں کے اعتبار سے ہے, ہمارے اعتبار سے نہیں, حاجیوں کے اعتبار سے. جو عرفہ ہوتا ہے, عرفہ کی دو راتیں شمار کی جاتی ہیں, جو ان کی ایک رات منا میں گزرتی ہے جس کے بعد عرفہ کا دن آتا ہے وہ بھی عرفہ کی رات کہلاتی ہے, اور پھر عرفہ سے گزرنے کے بعد جب وہ مزدلفہ میں جاتے ہیں وہ رات مزدلفہ میں گزرتی ہے, وہ بھی حقیقت کے اعتبار سے عرفہ ہی کی رات ہوتی ہے. چنانچہ پہلے یہ مسئلہ آ چکا تھا کہ عرفہ کا جو وقوف ہے فریضے کی ادائیگی کے اعتبار سے 9 ذوالحجہ کی زوال سے شروع ہوتا ہے, اور 10ویں ذوالحجہ یعنی 10ویں ذوالحجہ یعنی بقرعید کے دن یوم النحر اس کی فجر تک رہتا ہے. اگر کوئی دن میں نہ پہنچ سکے رات کو بھی اگر عرفہ چلا جائے گا تو اس کا حج ادا ہو جائے گا, البتہ واجب چھٹنے کی وجہ سے اس کو دم دینا پڑے گا مگر فریضہ ادا ہو جائے گا. تو یہ رات جو ہے عرفہ کے بعد والی رات, اور اس کے بعد جو صبح آتی ہے, یہ ایک عجیب و غریب صبح ہے حاجیوں کے اعتبار سے, ہر صبح کے لیے رات ہوتی ہے. جیسے ابھی ابھی ہم نے صبح کی اس سے پہلے جو رات گزری ہے, ہماری اسلامی تاریخ کے اعتبار سے رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے, تو ہر دن کے لیے ایک رات ہوتی ہے, مگر یوم النحر کی کوئی رات نہیں ہے. 10ویں تاریخ کی حاجیوں کے اعتبار سے کوئی رات نہیں ہے, یہ فجر بغیر رات کی ہے, اس لیے کہ اس سے پہلے کی جو رات ہے وہ عرفہ کی رات ہے, اور اس سے پہلے کی بھی جو رات ہے وہ بھی عرفہ کی رات. تو کہے کہ عرفہ کی دو راتیں ہوتی ہیں حاجیوں کے اعتبار سے, اور یوم النحر جو 10ویں ذوالحجہ ہے اس کی کوئی رات حاجیوں کے اعتبار سے نہیں ہے. تو اس اعتبار سے فجر کی یہ خاص خصوصیت ہے. تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ والفجر سے مراد خاص و یوم النحر کی فجر مراد ہے, اللہ سبحانہ وتعالی نے اس فجر کی قسم کھائی ہے. تو بہرحال یہ چند اقوال والفجر کے بارے میں بیان فرما ہے. والفجر و لیال,
اس کے بعد قسم کھائی ہے 10 راتوں کی اور اس کے بعد قسم کھائی ہے وتر و شفا کی. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ابو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے جو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر فرمائی ہے. والفجر والیال عشر والصبح وعشر النحر والوتر یوم عرفہ والشفع یوم النحر. اس روایت کے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان تین قسموں کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ 10 راتوں سے مراد یہ ذوالحجہ کی 10 راتیں ہیں جو ابھی انشاءاللہ سنڈے یا منڈے سے شروع ہوں گی. ان 10 راتوں کی اللہ نے قسم کھائی ہے. اور پھر اس کے بعد وتر و شفا, وتر سے مراد عرفہ کا دن ہے اور شفا سے مراد یوم النحر یعنی 10ویں ذوالحجہ بقرعید کا دن ہے. ان 10 راتوں کی اور عرفہ اور یوم النحر کی اللہ نے قسم کھائی. کیوں قسم کھائی؟ اس لیے کہ یہ دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں بہت ہی بابرکت دن ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں ان دنوں کی بہت عظمت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں ان دنوں اور راتوں کے اندر بندوں کے اوپر بہت رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. چنانچہ ایک حدیث ترمذی شریف کے اندر نقل کی ہے, فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم عبادت کے لیے, اور عبادت سے مراد یہاں پر نفلی عبادت کے لیے, فرض و روزانہ ادا کرنا ہوتا ہے, باقی نفلی عبادت میں انسان مشغول ہونا چاہے تو نفلی عبادت کے لیے اللہ کے نزدیک سب دنوں میں, حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ نے یہاں پر اپنے بیان کے اندر قید لگائی ہے, کنڈیشن بیان کی ہے, رمضان کو چھوڑ کر, رمضان کے تو خاص فضائل ہیں, تو رمضان کے مہینوں کو چھوڑ کر باقی تمام سالوں کے اندر سب دنوں میں عشرہ ذوالحجہ عبادت کے لیے سب سے افضل ہے. عبادت کے لیے سب سے افضل, اس کے دن بھی افضل اور اس کے راتیں بھی افضل. چنانچہ فرماتے ہیں اس کے ہر دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر. انشاءاللہ پہلی ذوالحجہ سے ہم آٹھویں ذوالحجہ تک روزہ رکھیں گے تو پہلی سے آٹھویں ذوالحجہ تک ایک ایک روزہ ایک سال کے برابر, اور عرفے کا روزہ تو اور بھی زیادہ اس کے فضائل ہیں. اس کے لیے تو 2 سال کا تذکرہ کیا گیا ہے, اس کے لیے اور خاص فضائل مستقل بیان کیے گئے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ اس کے ہر دن کا ایک روزہ ایک سال کے برابر ہے, اور اس میں ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. اس لیے رمضان کے اندر آخری عشر کے اندر شب قدر کی کیسی فضائل ہیں, تو ان راتوں کے بھی ایسے ہی تقریباً فضائل ہیں. لہذا یہ راتیں اللہ کے یہاں بہت قابل احترام ہیں. انہی کے اندر پھر والوتر والشفع, وتر کا دن یعنی عرفے کا دن آتا ہے, اور عرفے کے دن کے بارے میں تو ہم فضائل حج کے اندر روایتیں سنتے ہی رہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی عرفے کے دن کیسی رحمتیں برستی ہیں, اور حاجیوں کی طرف اللہ پاک کی رحمتیں کیسی متوجہ ہوتی ہیں, عام مغفرت کا اعلان ہوتا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی بڑے سے بڑے گنہگار کو معاف فرما دیتے ہیں, اور وغیرہ وغیرہ انشاءاللہ ہم سنتے رہتے ہیں. تو بہرحال عرفہ کا دن تو بہت بافضیلت, چنانچہ محدثین نے, شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ دنوں کے اعتبار سے اب یہ دن ہمارا شروع ہوا, ایک ہوتا ہے نہار شرعی اور ایک ہوتا ہے نہار عرفی. دن جس کو ہم کہتے ہیں, ایک ہوتا ہے شریعت کے اعتبار سے, ایک ہوتا ہے ہماری بول چال کے اعتبار سے. شریعت کے اعتبار سے دن جو ہوتا ہے صبح صادق سے شروع ہوتا ہے اور مغرب تک رہتا ہے, چنانچہ ہمارا روزہ صبح صادق سے شروع ہو جاتا ہے, رات ختم ہو کر صبح صادق یعنی گویا کہ نہار شرعی شروع ہو گیا. اور لوگوں کے اعتبار سے نہار عرفی جس کو کہا جاتا ہے وہ آفتاب طلوع ہونے کے بعد ہوتا ہے. تو بہرحال یہ دن جو ہوتا ہے, دن کا ٹائم, فرماتے ہیں کہ تمام دنوں میں سب سے افضل دن عرفہ کا دن ہے, اور راتوں میں سب سے افضل رات جو ہے شب قدر ہے, لیلۃ القدر ہے. لہذا یہ عرفہ چونکہ ان 10 دنوں میں آتا ہے, اس لیے ان 10 دنوں کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں بہت قدر و قیمت ہے, بہت ہی زیادہ اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, مغفرتوں کے فیصلے ہوتے ہیں. لہذا ابھی سے ہم نیت کریں کہ یہ موقع ابھی ہم کو ملنے والا ہے. الحمدللہ یہ چانس ہمارے ہاتھ سے گزرا نہیں ہے, بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل سے یہ دن آنے والے ہیں. لہذا ابھی سے ہم نیت کریں کہ انشاءاللہ ان دنوں کا ہم احترام کریں گے, ان دنوں میں عبادت کے اندر اپنے آپ کو مشغول کریں گے. اللہ نے توفیق دے دی, ہمت دی دی, تو روزے رکھ لیں گے, راتوں کو کچھ تہجد وغیرہ عشاء اور فجر کی نماز باقاعدہ جماعت کے ساتھ ادا کریں گے, گھروں کے اندر ایک ماحول ہوگا تلاوت کا, ذکر کا, دین کے حلقوں کا, تعلیم کا. انشاءاللہ اس طریقے سے ہمارے یہ دن اور رات گزریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی جس طرح حجاج بیت اللہ کو اپنی رحمتوں سے نوازیں گے, انشاءاللہ ہم بھی اپنے مقام پر رہتے ہوئے محروم نہیں رہیں گے. اللہ کی رحمت بہت عام ہوتی ہے, بہت ہی زیادہ سب کو شامل ہوتی ہے, سب کے لیے اللہ نے چانس رکھے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کسی کے لیے ہے کہ دوسروں کے لیے نہیں ہے, ہر ایک کے اعتبار سے اپنے اپنے اعتبار سے الحمدللہ چانسز ہوتے ہیں. اس لیے ابھی سے ہم نیت کریں, ماحول بنائیں گے انشاءاللہ, ثم انشاءاللہ اللہ سے توفیق مانگیں گے, ہمارے تو کوئی طاقت نہیں ہے,
ہماری صحت تندرستی کبھی کیا ٹھکانہ, اللہ ہی توفیق دیں گے, اللہ ہی تندرستی دیں گے, اللہ ہی طاقت دیں گے تو ہم کچھ کر سکیں گے, ورنہ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ ہم سب کو تمام حجات بیت اللہ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے, عافیت عطا فرمائے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پورے اخلاص کے ساتھ ان دنوں کا احترام اور ابھی بھی جو دن چل رہا ہے ان دنوں کا بھی احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گناہوں سے خاص طور پر ہم اپنے آپ کو بچائیں, گناہ بڑے خطرناک ہیں. گناہ جو ہوتا ہے ہماری نیکیوں کو اس طرح برباد کرتا ہے جس طرح سے بہت بڑی ڈول ہو اس کے اندر بہترین ملک شیک ہے, اس میں پوئزن کا ایک ڈراپس ڈال دیا جائے, خالی ایک ڈراپس, پیشاب کا ایک ڈراپس ڈال دیا جائے تو وہ ایک ڈراپس جو ہے پورے کان کو جو ہے ختم کر دے گا اور پورے کان کو برباد کر دے گا. اسی طرح گناہ جو ہے ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتے ہیں. اپنی نظروں کی حفاظت کرے, کان کی حفاظت کرے, آنکھوں کی حفاظت کرے, ہاتھوں کی حفاظت کرے, زبان کی حفاظت کرے, زبان سے بس ذکر ہو یا اللہ کی دین کی باتیں ہوں, باقی کوئی غیبت اور اسی طریقے سے کسی کی چغلی ہو, کسی کے بارے میں کوئی بری بات ہماری زبان سے نہ نکلے, کسی کی طرف سے کوئی بات آ جائے تو تحمل اور برداشت کرے. آرگیومنٹ اور بحث و مباحثہ, جھگڑو جدال و جھگڑا یہ بات پر نہ آئے تو انشاءاللہ سب انشاءاللہ اللہ پاک ان دنوں کی رحمتیں اور برکتیں اللہ یقیناً عطا فرمائیں گے. اللہ کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو قدر کی توفیق عطا فرمائے, آنے والے دنوں کا احترام ہم سب کو عطا فرمائے, امت کو عطا فرمائے, غفلت سے ہماری بھی اور امت کی بھی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. اللہم آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.